السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں جی بی ٹرو نیوز جی، اور میں ہوں آپ کا میزبان نجم الدین نیر۔ ناظرین، آج یونیورسٹی آف بلتستان اسکردو کے جو وائس چانسلر اور اہم پر ان کی جو مینجمنٹ ٹیم ہے، ان کی طرف سے پہلی دفعہ یونیورسٹی آف بلتستان اسکردو میں عید غدیر کے مناسبت سے یہاں پر پرونق محفل کا انعقاد کیے گئے ہیں، جس میں علماء کرام کے ساتھ ساتھ وائس چانسلر نے اس تقریب میں شرکت کی، اور یہاں پر اسٹوڈنٹ کی طرف سے مختلف قسم کے یہاں پر جو منقبت نعت خوانی وغیرہ بھی یہاں پر کی گئی، اور ساتھ ہی ساتھ یہاں پر موجود جو مہمان ہیں علماء کرام، انہوں نے عید غدیر کے حوالے سے یہاں پر اسپیچ کی گئی۔ تو آئیے ہم اس حوالے سے آپ کو بھی اس تقریب میں لے کے چلتے ہیں، اور یہاں پر موجود جو علماء کرام کی جو اسپیچ وغیرہ ہیں وہ آپ سے کچھ سنواتے ہیں۔ جی تسلسل کو برقرار رکھنے، جامعہ ہذا کی تاریخ میں پہلی بار یوم الغدیر منایا جا رہا ہے۔ آپ تمام شرکا کو لیے میں ملتمس ہوں سیدہ معصومہ بدول سے آپ سے اس پر تشریف لائے۔ سب سے پہلے اساتذہ کرام، مہمان آنے گرامی،
رابط و لبا و طالبات عزیز کی خدمت میں عید اللہ اکبر عید سعید میں دوسری بار اس مقام پر اس جگہ پر آ کر آپ لوگوں کی مناسبت سے یہاں پر گفتگو کرنے کا موقع ملا تھا. آج انشاءاللہ کچھ باتیں ان کے بقول اور ان کے لسٹ ان کے آغاز کے حوالے سے کچھ گزارشات آپ لوگوں کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا. تمہیداً کچھ باتیں بتاتا چلوں کہ کچھ ہستیاں اس دنیا لیکن ان پرسنلٹیز کے حوالے سے ان شخصیات کے حوالے سے بیشتر کام بیشتر شناخت ان کے گزرنے کے بعد لوگوں کو پتہ چلتا ہے. جب وہ زندہ ہوتے ہیں جاننے آتے ہیں. مولا امیر المومنین علی بن ابی طالب اپنے حوالے سے یہ پیشن گوئی خود کر چکے تھے. برادا میں نے غدن ترون ایامی میرے دنوں کے حوالے سے تم کل دیکھو گے کہ علی کیسے دن گزارتا تھا. ویکشف لکم عن سرائر جو چھپی مستقبل میں آنے والے لوگ علی کا ہے. وتعرفونني مانگنے والے در سے زہرا کے
کے سب عرش کے مکین ملے، شگوا وہم ملے ان کو، شگوا وہم ملے ان کو، ہم کو سلمان کا یقین ملے، ہم کو سلمان کا یقین ملے، دست خالق کی آرزو یہ ہے، دست خالق کی آرزو یہ ہے، مجھ کو حیدر کی آستین ملے، مجھ کو حیدر کی آستین ملے، مصطفیٰ کی ازل سے خواہش تھی، مصطفیٰ کی ازل سے خواہش تھی، ازل سے خواہش تھی، مصطفیٰ کی ازل سے خواہش تھی، مصطفیٰ کی ازل سے خواہش تھی، مصطفیٰ کی ازل سے خواہش تھی، مجھ کو حیدر کی جانشین ملے، حیدر کی جانشین ملے، شمس زہرا کے دشمنوں کے لیے، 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 لعنتوں کی کوئی مشین ملے، لعنتوں کی کوئی مشین ملے، صلوات اعلان ولایت سے قبل کی آیت ہے جس میں اللہ نے دھمکی دی ہے رسول، یہ دھمکی ہے، جاری اور رسول بلغ پہنچائیے، اگر نہیں پہنچایا تو کچھ بھی نہیں پہنچایا، اب تک رسول سارا دن پہنچا چکے ہیں، رسول کا آخری حج ہے، نماز روزہ حج زکات خون زہاد تقریباً سارا دین پہنچ چکا ہے، لیکن اہمیت سے ولایت سے امیر یہ ہے کہ اگر اسے نہیں پہنچایا تو نماز، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، من اللہ نے کہا، کوئی اور لفظ استعمال ہو سکتا تھا، اللہ کے بہت سارے اسماء ہیں، علماء نے لکھا کہ من ربک کہہ کے اللہ نے اس بات کی طرف اشارہ کیا کہ علی کی ولایت کا اعلان میری ربوبیت کا منظر ہے، یعنی ہم رسول بلے ماحول سے علی کا منظر، اب آپ لوگ ماشاء اللہ ہمارے جو ناظم صاحب اچھی اردو بول رہے ہیں، آپ لوگ بھی اچھی اردو سمجھ رہے ہیں، صاحب نے بھی خطاب کیا اور سبھی ماشاء اللہ یہاں ایک بس بلکہ وہ کلام مجھے سمجھ میں نہیں ہے، باقی جو ہے تھوڑی بہت بلکہ مجھے آتی ہے 600 اور 400 اس کے علاوہ بھی آتی ہے، یہ کہ اردو ماشاء اللہ آپ لوگ اچھی سمجھ رہے ہیں، تو اردو جو ہے اس میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے ذرائع ابلاغ، ذرائع میڈیا وغیرہ سب ذرائع ابلاغ میں آتے ہیں، پرنٹ میڈیا ہو دوسرا میڈیا ہو سب ذرائع ابلاغ، ابلاغ یعنی پیغام رسانی، توجہ دیجیے گا، ولایت امیر کے لیے لفظ ابلاغ، اللہ یہ بھی کہہ سکتا تھا یا ایھا الرسول ابلغ ما انزل الیک من ربک، بلغ، ابلغ اور بلغ میں فرق کیا ہے، ابلغ میں پیغام رسانی ہے فقط، جبکہ بلغ میں پیغام رسانی ہے تھوڑے سنتمت کے ساتھ، اس کو پیدائش کر کے بول کر کے تاکید کے ساتھ، یعنی نبی اگر ابلغ پر عمل کرتے تو خالی پیغام سنا رہے تھے، میں اللہ کی طرف سے پیغام آیا علی مولا ہے علی ختم، لیکن تبلیغ یہ کہ اٹھا کر دکھایا کہ علی مولا ہے، یعنی وہ رسول بلغ، بلغ پر اس طرح عمل کیا، محمود علی کا من ربک اگر آپ نے یہ نہیں کیا ہمام اللہ کا رسالت ہو تو آپ نے کسی بھی قسم کا رسالت ہو، یہ ہماری نحو کی زبان میں کہا جاتا ہے مفرد مضاف مفید عموم ہے، یعنی جمیع اور رسالات جتنے بھی پیغام تھے ان پیغام میں سے کوئی ایک پیغام آپ نے نہیں پہنچایا اگر علی کی ولایت ہو، اس ولایت کتنی اہمیت ہے، اور اس کے بعد لوگ بدماشی کریں گے، لوگ کروڑے اٹکائیں گے، لوگ مسئلے مسائل کریں گے، لوگ ہرڈلز اور جو ڈیفیکلٹیز اور پرابلمس کریٹ کریں گے، اللہ نے گارنٹی بھی دی کہ آپ علی کا ذکر سنائیے، واللہ یعصمک من الناس، اللہ جو ہے شاید پسند نہ آئے،
صدر پاکستان جو ہے وہ چانسلر کہلاتے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ یونیورسٹی بلتستان کی جو ہمیں ایک بنیاد انشاءاللہ جو حضرت علی نے ہمیں سائنس اور ٹیکنالوجی اور ستاروں کی جو راستے جس پہ نیسا اور دنیا کی اسپیس ایجنسی وہاں پہ جا رہی ہے, یہ تو آپ کی میراث ہے. یونیورسٹی بلتستان اپنی سائنس ٹیکنالوجی جدید علوم کے ساتھ ساتھ کردار سازی کا جو عمل ہے کہ ہماری جو روٹس ہیں ہمارے جو پاؤں ہیں وہ انشاءاللہ حضرت علی غدیر کی جو ہمارا پیغام ہے اس کے اندر ہے. غدیر اصل میں پورے مسلمانوں کو یکجا کرنے کا نام ہے, تمام مسلمانوں میں اتحاد و اتفاق کا نام ہے. یہ اجتماعیت کا ایک آخری میسج تھا جو گریجولی آہستہ آہستہ وحی کے ذریعے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں تک پہنچایا, اور آخری میسج یہ تھا کہ آپ نے ولایت علی کے پرچم کے نیچے ایسی زندگی گزارنی ہے جو باعمل ہوگی, باکردار ہوگی, اس سے آپ نہ صرف ستاروں پہ کمل جا سکیں گے بلکہ آپ دنیا میں عدل کا ایک نظام نافذ کریں گے. جو غریب لوگ ہیں, جو مستضعفین ہیں, جو مظلوم لوگ ہیں, ان کی مدد کے لیے آپ لوگ یہ کریں گے. تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمارے اسلام کے 1400 سالوں میں سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ جہاں پہ مولانا میسم جعفری صاحب نے بتایا کہ غیر مسلم جو ڈسکور کر رہی ہے, اور ہم ہیں کہ اس میراث سے نہ صرف فائدہ نہیں اٹھا پا رہے, اپنی زندگی کو بھی بہتر نہیں کر رہے, دنیا کے اندر جو نظام عدل لانا چاہیے تھا اس کے لیے. تو میں یہ کہوں گا کہ یونیورسٹی گلگت بلتستان کی روایات کی امین ہوگی, لیکن اس کی جو منظر ہوگی وہ آفاقی ہوگی. آپ علامہ اقبال کی طرح کے وہ شاہین ہوں گے جن کی نظریں ستاروں پہ کمر ڈالنے والی ہوں گی. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے علوم میں, اکنامکس میں, منرلز میں, ٹوریزم میں, بایو ٹیکنالوجی میں, اور اس طرح کے جو جدید علوم ہیں اس میں بھی ترقی کریں تاکہ اس کا پھل ہماری ملک کی معیشت کو ہو, ایک خوشحال معاشرہ قائم ہو. لیکن ساتھ ساتھ جو جیسے صابر صاحب نے تو میرا جسے کہتے ہیں کہ ہمیں خوشی سے بات کیا کہ صابر صاحب, کیسر صاحب, ڈاکٹر ریاض صاحب, اس طرح کے ہمارے جو 24 گھنٹے ہمارے پاس اویلیبل اساتذہ ہے جو ہیومینٹیز, اسلام اور آپ کی کردار سازی میں ہماری مدد فرما رہے ہیں. میں یہی کہوں گا کہ آپ لوگ بالکل کسی قسم کی اس میں کمپرومائز میں نہ آئیں. آپ ٹارچ بیئر ہیں, آپ دنیا کو روشنی دکھانے والے لوگ ہیں, اس لیے آپ نے لیڈ کرنا ہے. اور یہ تو میں خود پچھلے 6 سال سے کہہ رہا ہوں کہ میرا کرتوں میں آنے کا جو سب سے بڑا